السلام علیکم ناظرین، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوگے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا قرآن کریم کا 25واں پارہ چل رہا ہے اور ہم نے 25واں پارے کے 12ویں رکوع تک پڑھ لیا تھا۔ آج ہم انشاءاللہ ہی اسے پڑھنا اسٹارٹ کریں گے۔ جس طریقے سے میں آپ کو پڑھ کر سناؤں گا، آپ کو بھی اسی طریقے سے پڑھنے کی کوشش کرنی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا عباد لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون الذین آمنوا بآیاتنا وکانوا مسلمین ادخلوا الجنة انتم وازواجکم تحبرون یطاف علیہم بصحاف من ذہب واکواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون ان المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال انكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون۔ ناظرین، امید ہے کہ جس طریقے سے میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا ہے آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آج ہم نے 25ویں پارے کے 13ویں رکوع تک پڑھ لیا ہے۔ کل سے ہم انشاءاللہ یہیں سے پڑھنا اسٹارٹ کریں گے۔ ہماری اس ویڈیو کو آپ 2 سے 3 مرتبہ ضرور دیکھیں تاکہ جو میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا ہے آپ کی سمجھ میں اچھے سے آ جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔